ऑडियंस को यानी पाकिस्तान भर के लोगों को और ओवरसीज पाकिस्तानी को पैगाम जा सके। सारे यहाँ पे पश्तून भाई बैठे हैं तो आज पश्तून में तकलीफ कर दो। जिंदाबाद। चले जी कहीं उर्दू के लुक में दे देंगे। जमा पेशावर गैरतमंद पुख्तनों अस्सलाम वालेकुम। नन दे आज आतिफ अलीम से दादी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे ट्रेड विंग और दे पेशावर सिटी और दे ILF के सोरा मलगरी बिलखसूस नौरोज खान गेट ढेर मशकूरियां शितासो रागुंड कोई पदा से वक्त की जमूंगा गुंड चिकमदा हा पदे द रियासत के हराम अशमारीगी और जमूंगा यो ज़ैकेदल चकम दे अगा पदवी प कानून प किताब के नरवा दी नन वक्त की मंगा पनन रज दे खान यो बांदे दरे निमशला कालो सालगिरह या बसड़े नन जमूंग लीडर को जेल के दे और द अगा कमाला खबरों तो फिर दी प्लीज द जमूंग द लीडर चकम दे अगा कसूर सो पदा नु वही चरता पदे 71 कालो के दे सड़ी बांधे चरता गला चरता बेमानी चरता ठगई इल्जाम रागले दे पल जवन युवई व लम्हा युवई व नेठा अगा सड़ी दे काम ये खिदमत लवर खड़े हुआ जवान वो द क्रिकेट पर नाम के प मैदान के जान ल नाम पैदा कर और बिया लगिया शो समाज पर खिदमत की दे अस्पतालों जाले वाचो और चिकन पर सियासत के रागे लो सियासत के यूने में रंग वर्क और सियासत शनाखत पे मुकास बांधे होते आ सड़े जदे दख कौम दे ज़ल्मों होता जवानान होता ये पाकिस्तानियान होते यो शऊर वर्क ये पाकिस्तानियान होते ये खपल मुस्तकबिल अगलारा वो खैला कि अगले लारे की 76 साल पाकिस्तान के यो लीडर हम अगलारे खैर जुरत न लेकड़े द अगर पाकिस्तानी तो वो खेल कि दास्ता मकाम दानदा कि पाकिस्तान के पैदाशा महकूम शाह उखरा उसका उमरशा बल्कि अगा पाकिस्तानी तो दा शऊर वर्क कि दा जमहूर दा दस्तूर दा कानून दा दे न बालातर सुख निष्ठा का पाकिस्तान की लटोर नडुम्बे चिकम से अहमियत लड़ी आने इदारे दी न बिल्डिंगां दी अब पाकिस्तान अवाम दे अजीजानो मंगा पदे 9 महीने बाद और द पीडीएम हुकूमत चिकल रहा है नो पाकिस्तान की मुआगा का ड्रामे आगा आगा फिल्मुना आगा आगा ज़ियातुबुना आगा आगा जुर्मुना और आगा आगा कानूना मुगलिदल जे कम ज़मीर और ज़मीर बतले बांधे मन बैसियत वकील दा सोच हम न उगड़े जे पाकिस्तान के कानून दोरा हमरा गुर्दी की और को पुख्तनख्वा की बा दखल सादरों का बता सकेगी मासूमान बागवा कीगी कोरोना पर्दे बमा कीगी और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस द पारा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मतवलो द पारा दा मदुना बकीगी लक सूरा खल्को सर वशवर और दा कानून सोक गई दा कानून नन वक्त के जमन रियासत के लगे दा रियासत उर्दू की मंग और दवाई की रियासत माँ होती है और माँ अपने बच्चों के साथ किस शफकत से पेश आती है। क्या हमारी माँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों के साथ किसी किस्म का कोई इंसानी रवैया बरत रही है? क्या कभी किसी ने कहा है कि 16 महीनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों की तरफ किसी ने इस नजर से देखा है कि यहाँ भी इंसान है? क्या आपने हमें अर्ब जुल्म सितम का निशाना नहीं बनाया?
گویا آپ یہ سمجھ بیٹھے کہ خدا صرف آپ کا ہے، ہمارا کوئی خدا نہیں. کیا آپ یہ سمجھ پڑے کہ آپ نے طاقت کے بل بوتے پر پولیس کی لاٹھی کی بنیاد پہ ریاست کے قوانین کا غلط استعمال کرتے ہوئے آپ نے پاکستان میں کروڑوں عوام کو ڈرایا، آپ نے ملک میں ٹیرر پھیلایا، آپ نے دہشت گردی کی پاکستان کے عوام کے ساتھ. اور آج پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا نکالنے والے کو آپ نشان عبرت بنا رہے ہیں. آپ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر چند اکٹھے ہوتے ہیں تو آپ ان پہ دہشت گردی کے پرچے کرتے ہیں. آپ نے عدالتوں کو بے توقیر کیا، آپ نے انسانی حقوق کی بے حرمتی کی، آپ نے بچوں تک کو نہیں بخشا، آپ نے ہر وہ ظلم کا ارتکاب کیا جس کی قانون میں ممانعت ہے، جس کی اسلام میں ممانعت ہے، جس کی رواج میں ممانعت ہے. اور آج آپ یہ نہ سمجھیں کہ خان کو جیل میں ڈال کے آپ نے تحریک انصاف کو فتح کر لیا. اللہ حاضر و ناظر ہے، 25 کروڑ عوام کو کوئی فتح نہیں کر سکتا ہے، کوئی فتح نہیں کر سکتا ہے. میرے عزیزو، خیبر پختونخوا کے غیور پشتون اور پاکستان بھر کے تمام پاکستانی آج ظلم اور جبر کی وجہ سے شاید ڈائریکٹلی بالواسطہ یا بلا واسطہ کسی اندیشے یا خوف کا شکار ہیں. آپ نے، ہم نے، سب نے مل کے اس سہمی ہوئی قوم کا علاج کرنا ہے. یہ ڈر، یہ خوف جو پرچے کے نام پہ، آپ کے گھر پہ چاپے پہ نام پہ، تشدد کے نام پہ آپ کے ذہنوں پہ مسلط ہے، اس خوف کو پاکستانیوں اپنے شکست دینی ہے. اللہ نے آپ کے اور ہمارے زندگی کے آیام ہماری ارواح کو پیدا کرتے ہوئے یہ مقرر کر دیے ہیں. او بشیر بلور شہید کی بات یاد آتی ہے کہ قبر میں جو رات آنی ہے اس کو کوئی نہ گھٹا سکتا ہے نہ بڑھا سکتا ہے. تو لہذا ہم عمر کے اس حصے میں ہیں کہ جس طرح حاجی صاحب نے کہا، اب ہمارا اس قوم کو دینے کا وقت ہے، اس قوم کے آنے والے بچوں کی مستقبل کو بنانے کا وقت ہے. اور وہ کس طرح دے سکتے ہیں؟ کوئی یہ سمجھے کہ ڈر، جان کا ڈر، مال کا ڈر، عزت کا ڈر. میں بار بار کہتا ہوں کہ اگر مرنا ہی ہے تو کیوں نہ اس کاس کے لیے مر جائیں، مرنا ہی ہے تو کیوں نہ پاکستان کے لیے مر جائیں. اور زیادہ سے زیادہ مار سکتے ہیں، کتنوں کو مارا، ہمیں بھی مار دے، لیکن خدا کی قسم اس وقت تک آرام اور چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان میں قانون کا بول بالا نہ ہو، جب تک پاکستان میں عدالتوں کی حکمرانی نہ ہو، جب تک پاکستان میں پاکستانی کو سماجی انصاف نہ ملے، پاکستانی کو معاشی انصاف نہ ملے، اور پاکستانیوں کے گھر میں گھسنے والا، پاکستانی کے اوپر ڈنڈے برسانے والا، ٹیئر گیس کرنے والا، ان تمام لوگوں کو ہم کیفر کردار تک نہ پہنچائیں. پاکستان تحریک انصاف زندہ باد، عمران خان زندہ باد. ہم نے تھوڑی عرصے میں کنونشن کرنے ہیں اضلاع میں، اور ہم نے الیکشن کمپین کے لیے بڑے بڑے جلسے کرنے ہیں. وعدہ کریں ہم نے خوف کے پتوں کو پاس کرنا ہے، ہم نے باہر نکلنا ہے، ہم نے ان کے ظلم اور جبر کو گرانا ہے، ان کی تمام طاغوتی طاقتوں کو للکارنا ہے. انشاءاللہ خیبر پختونخوا میں ہم یک زبان ہو کے اس جبر کا مقابلہ کریں گے. پاکستان تحریک انصاف اگلا زندہ باد، پاکستان تحریک انصاف اگلا زندہ باد. زندہ ہے ورکر زندہ ہے، زندہ ہے وکلا زندہ ہے، زندہ ہے تاجر زندہ ہے، یہ خان کٹیکر زندہ ہے، عمران کٹیکر زندہ ہے، کپتان کٹیکر زندہ ہے.
شکریہ. کیک کٹنگ ہے اور اس کے بعد آگے صاحب. روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں.